اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے نبی کو حکم دیا کہ جب عورتیں آپ سے بیعت کیا کریں تو ان چیزوں پہ بیعت لیا کریں. نمبر ایک, لا یشرکن باللہ شیئا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گی. ولا یسرقن, چوری نہیں کریں گی. ولا یزنین, زنا نہیں کریں گی. ولا یقتلن اولادہن, اپنی اولاد کو قتل, اس میں ابارشن کرانا بھی ہے. ولا یاتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن, کسی پر بہتان نہیں لگائیں گی. عورتیں فحش تہمت بہت جلدی لگا دیتی ہیں, جب کسی کو بدنام کرنا ہو نا تو یہ بولتی ہیں اس کا میرے ساتھ چکر چل رہا ہے. لوگ فوراً یقین کر لیں گے کہ یار جب یہ خود کہہ رہی ہے تو یقیناً چکر چل رہا ہوگا. تو بہت جلدی, خاص طور پر میاں بیوی کے جھگڑوں میں جب طلاقیں ہوتی ہیں نا, تو شوہر بھی غلط الزام بیوی پہ ڈالتا ہے مگر اکثر وہ فحش الزام نہیں ڈالتا, لیکن عورت جو شوہر پہ الزام ڈالتی ہے اکثر وہ فحش ہوتی ہے. اس کے لڑکیوں سے تعلقات ہیں, ان میں بعض دفعہ صحیح بھی ہوتے ہیں وہ الزام, لیکن بسا اوقات وہ الزام غلط ہوتے ہیں. اور میں نے بڑے بڑے علماء کو دیکھا ہے کہ وہ عورتوں کی بات پہ یقین کر کے وہ یقین کر لیتے ہیں کہ اس کے میاں نے ایسا کیا ہوگا. کیونکہ مجھے گھریلو حالات کا بڑا تجربہ ہے, لوگوں کی نا کیسز آتے ہیں ہمارے پاس بہت زیادہ, اس میں جو آتے ہیں نا لوگوں کے کیسز سے بہت صبح شام تو یہ نمٹاتے رہتے ہیں, اس میں بسا اوقات یہ ثابت ہوا کہ عورت نے شوہر پہ جو فحش الزام لگایا تھا وہ الزام غلط تھا, جب گہرائی میں گئے تو وہ الزام غلط. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے عورت کی گواہی کو بھی کیا رکھا ہے, آدھا, ورنہ وہ فوراً, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جھوٹ بولتی ہیں ہمیشہ, ایسا نہیں ہے, لیکن جھوٹ کا عنصر, جھوٹ کا ریشو خواتین میں مردوں سے زیادہ. یہ نہیں کہ ساری خواتین, وہ خواتین جو میرا بیان سن رہی ہیں یا سنیں گی وہ تو بالکل جھوٹ بولتی نہیں ہیں. میں جب بھی بات کر رہا ہوں میں ہمیشہ ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ غصہ ہوتے ہیں نا پھر کمنٹس آتے ہیں, میں یوں بول دیا, بھائی آپ کو بولا ہی نہیں تو کہاں سے کمنٹ کروں گا. جو میرا بیان نہ سنیں گی قیامت تک, نہ کبھی انہوں نے سنا اور نہ بھی سن رہی ہیں, ان میں جھوٹ کا ریشو. مردوں میں کچھ برائیاں ایسی ہیں جو زیادہ ہیں عورتوں میں نہیں ہیں, اور کچھ برائیاں ایسی ہیں جو عورتوں میں زیادہ, مرد ان میں جھوٹ والی جو عنصر ہے نا وہ عورت میں کیا ہے زیادہ. جھوٹی تہمت, جھوٹا الزام, پھٹنے بازی ہوئی تو یہ ایسا ہے, یہ اس کے چند آ جائے, لوگ فوراً یقین کر کے بیٹھ جاتے ہیں, واہ بھائی واہ کچھ تو ہوگا, جب بیوی کہہ رہی ہے تو کچھ تو, کیونکہ گھر کی اندر کی باتیں یہ چیزیں عورتیں جتنا جانتی ہیں کوئی بھی نہیں جانتا. تو اس میں اتنی جلدی فوراً یقین. ایک کیس میرے پاس آیا تھا, اس میں عورت نے اپنے شوہر پہ الزام لگایا, بات تو بہت فحش ہے لیکن چل پڑی ہے, کہ عورت کی ایک بیٹی بھی تھی نا سوتیلی, وہ شوہر کی سوتیلی بیٹی تھی, تو عورت نے الزام لگایا کہ اس نے میری سوتیلی بیٹی کے ساتھ غلط کرنے کی کوشش کی. عورت بھی شرعی پردہ کرتی تھی, چونکہ میں ان کے گھر کے حالات کو بہت پہلے سے جانتا تھا اور مجھے پتا تھا کہ ان کے گھر میں کیا چل رہا ہے, وہ سارا شوہر مجھے پہلے وہ ساری باتیں میرے سے, میں بھی تھے اور ایک اور عالم بھی تھے, ان عالم کا انتقال ہو گیا ورنہ وہ بھی اس پہ گواہ بنتے, تو ہمیں پتا تھا کہ کیس کچھ اور ہے اور یہ آدمی اب بیوی کو اس نے طلاق دینے کا ارادہ کر لیا ہے, اور عورت پہلے بھی کئی دفعہ طلاقیں لے چکی تھی وہ کئی بار, اب اس کو ڈر تھا کہ مجھے مزید طلاق ہوئی تو میں کیا ہو جاؤں گی, تو اس نے کیس بنایا, حالانکہ دیندار تھی پردہ کرتی تھی, اس نے کیس بنایا سوچ سی کہ بھائی میں اپنے آپ کو بدنامی سے اس طرح بچا سکتی ہوں کہ بھائی میں یہ ڈال دوں کہ سوتیلی بیٹی سے کچھ نازائج تعلقات ہیں, ظاہر ہے وہ تعلقات ہو تو بیوی شوہر پہ ویسے ہی ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے, تو اس بیس پہ طلاق ہوئی ہے. تو وہ ایک بڑے ادارے میں گیا مسئلہ, اور وہاں جا کے وہ کئی, یہ تقریباً 8-9 سال پرانا واقعہ بیان کر رہا ہوں میں, 8-10 سال ہو گئے ہوں گے اس واقعے کو. جب وہ کسی ادارے میں گیا ہے تو وہاں کے علماء سے میری بھی سلام دعا تھی, انہوں نے مجھے بلایا, انہوں نے بولا کہ دیکھو یار اتنا بڑا عالم, اتنا یعنی عالم نہیں ہے وہ شخص, دیندار ہے بہرحال, داڑھی واڑی ہے اس, کہ دیکھو ایسا آدمی ہے اور اپنی سوتیلی بیٹی کے ساتھ کیا کر رہا ہے. میں نے ان مولوی صاحب سے کہا, میں نے کہا پہلی بات آپ نے راز فاش کیوں کیا, اگر ایک آدمی نے گناہ کیا بھی ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ مجھے بتائیں کتنا بڑا جرم ہے, کتنا بڑا جرم ہے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج کل راز فاش کرنا تو کوئی مسئلہ, بھائی اگر کیا بھی ہے تو علیحدگی کرو, ختم کرو مسئلہ, کیوں دنیا میں چرچا کر رہے ہو اس نے یہ کیا فلاں نے یہ کیا, بھائی گناہ ہی کیا نا اگر کیا تو, تو گناہ پہ شریعت اس کو کھلے عام لوگوں میں چرچا کرنے کا کہتی ہے یا اس پہ پردہ ڈالنے کا کہتی ہے شریعت. تو میں نے کہا اول تو اگر اس کی بیوی نے آپ سے پوچھا ہے, اگر ایسا ہوا بھی ہے تو مجھے کیوں بتا رہے ہیں آپ, کیونکہ میں اس شخص کو جانتا ہوں, میرے دل میں اس کی عقیدت ہے, میرے دل میں وہ, میری نگاہوں سے وہ ہمیشہ کے لیے گر گیا, چاہے وہ 100 بار بھی توبہ کرے گناہ کر کے, تو توبہ اللہ تو قبول کر لیتے ہیں مگر انسان کسی کی توبہ قبول نہیں کرتا, انسان یہی کہے گا یہ دیکھو یہ ہے.
دوسری بات یہ کہ میں نے کہا اچھا ہوا آپ نے مجھ سے ڈسکس کیا اس کو, اس لحاظ سے اچھا ہوا کہ میں اس کے حالات جانتا ہوں. میں نے کہا وہ اس نے ایسا نہیں کیا, اس کی کہانی کچھ اور ہے. اور میں نے کہا تیسری بات یہ کہ شہادت کا نصاب بھی کامل نہیں ہے, اور آپ نے کیا لگا دیا, کم سے کم دو گواہ تو چاہیے نا. تو ایک عورت کی گواہی پہ آپ نے کسی پر اتنی بڑی تہمت لگا دی, اور مجھے بھی کہہ رہے پتہ نہیں دس لوگوں کو اور بھی آپ بتا رہے ہو گے. ان مولوی صاحب سے فتویٰ نہیں پوچھا تھا, ان مولوی صاحب نے وہ فتویٰ پڑھ لیا تھا. آج کل تحریریں بھی تو لوگ پڑھ لیتے ہیں نا, کہیں رکھی ہوئی ہوتی ہیں. تو اور میں نے کہا یہ میاں بیوی کے تو جھگڑے ویسے ہی جھگڑے ہوتے ہیں, ان میں جب جھگڑا جب ہوتا ہے تو اعتدال سے لوگ ویسے ہی, دو آدمیوں میں دشمنی ہو پھر تو ویسے بھی ان کا الزام قبول نہیں کیا جاتا کہ بھائی یہ تو دشمنی ہے. تو اس طرح سے کیا ہوتا ہے کہ بڑے آرام سے کوئی بھی کسی کو, مرد بھی بدنام کر دیتے ہیں بعض دفعہ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جب بھی الزام لگتا ہے غلطی لگتا ہے, بعض عورتیں جو واقعی صحیح الزام لگا رہی ہوتی ہیں وہ بات صحیح ہوتی ہے, شوہر میں وہ خرابی ہوتی ہے, لیکن اس میں ہمیں فوراً یقین کرنے کی اجازت نہیں ہے. بلکہ اس میں اصول یہ ہے کہ اگر اس کا کسی سے نقصان کا خطرہ نہیں ہے تو اس میں اس کو مسئلہ بتا دیا جائے, اور اس تحقیق میں پڑھائی نہ جائے کہ ایسا ہوا ہے کہ نہیں ہو. بھائی ہمیں نہیں پتا تم صحیح بول رہی ہو جھٹ بول, اگر ایسا ہوا ہے تو بھائی میاں بیوی کا نکاح کیا ہو گیا, ختم ہو گیا. نہیں ہوا تو نہیں ہوا, ہمیں نہیں پتا کہ ایسا ہے کہ نہیں ہے. لیکن لوگ کیا کرتے ہیں, فوراً ایک خبر پہ وہ خبر نشر کرنا شروع کر دیتے ہیں. حضرت مشہور صحابی تھے عمر اجلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صحیح بخاری کی حدیث ہے, انہوں نے اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے دیکھا. وہ نبی کے پاس آئے, کہا کہ میں نے اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے دیکھا. آپ غضبناک ہوئے, غصہ ہوئے آپ, اس لیے کہ اگر دیکھا ہے تو طلاق دو, ختم کرو قصہ, دنیا کو کیوں بتا رہے ہو. نہیں یاری میرا خیال ہے بات سمجھ بھائی, اگر دیکھا ہے اعتماد ختم ہو گیا نا, کیا کر دو طلاق, اس کو بدنام. کیونکہ یہ گناہ بھی ہمیں کیا حکم ہے, چھپانے کا. لیکن ہمارے معاشرے میں اگر کوئی طلاق دے گا نا تو طلاق دینے والے کا خون پی لیں گے لوگ, کیوں دی, پوچھ پوچھ کے اس کو وہ جب تک تہمتیں نہیں لگائے گا لوگ اس کو. اس لیے یاد رکھو, اگر میاں بیوی میں طلاق بھی ہوتی ہے تو اس معاملے کو اتنا بڑا مت لیا کرو. بولو بھائی نہیں بنی ہوگی کوئی بات نہیں, وہیں یہ تفرقہ یغنی اللہ کل من ساتھی, اللہ نے خود کہا حدود اللہ بنی رہ سکتے محبت سے, پتلی گلی سے وہ بھی نکل لے اور پتلی گلی سے بھی نکل, کچھ نہیں ہوتا بھائی. نہیں بن رہی تھی, دونوں نیک ہیں دونوں اچھے ہیں, کیوں ہوئی, کیا ہوا تھا ان میں, پڑھ پڑھ کے کیوں دی بھائی تم نے بیوی کو طلاق, تم نے اپنے شوہر سے کیوں لی طلاق. ایسا خون پیتے ہیں کہ پھر وہ لازمی مجبور ہوتے ہیں ایک دوسرے پر جھوٹے الزام لگانے پر. تو اس کا یہ کہ بھائی نہیں بن رہی تھی یار, الگ ہو گئے تو کیا ہے اس میں. یہ نہیں کہ آپ جا جا کے بیویوں کو خام خام میں الگ کرنا شروع کر دیں, بری چیز ہے طلاق. لیکن اگر کہیں علیحدگی ہو گئی ہے تو اس کو بہت بڑا ایشو نہیں بنانا چاہیے. ہم ہندو نہیں ہیں, ہندوؤں میں طلاق نہیں ہے, عیسائیوں میں طلاق نہیں ہے, اسلام میں جہاں نکاح ہے وہاں طلاق بھی ہے. کہ بھائی اگر حدود اللہ پر قائم نہیں رہ سکتے, آرام سے محبت سے امن اور شانتی کے ساتھ علیحدگی اختیار کر لو. خود سے نہ کرنے جا کے کسی سے مشورہ لینا پہلے, کیونکہ ڈر ہوتا ہے نا لوگوں میں, سمجھ ہوتی نہیں, جا کے بیگم سے کہیں گے مفتی صاحب نے بھی کہا ہے کہ محبت سے نہیں جا سکتے تو خود ہی کیا ہو, آرام سے لگ جاؤ اور دھڑ. ایسا نہ کریں, اس کا ایک پروسیس ہے جو شریعت نے بتایا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہیں اگر ہو گئی ہے تو ان کا خون نہ پئیں, جا کے ان کو بولیں کوئی بات نہیں بن رہی تھی مسئلہ, کوئی مسئلہ نہیں, چلو اس کی کہیں اور کرا دیں, اس کی کہیں اور کرا دیں. یہ نہیں کرائیں گے آپ, بولیں گے یہ نہیں ہوگا ہم سے. اچھا خیر, تو اللہ نے حکم دیا کہ کسی پر جھوٹی تہمت نہیں لگاؤ گی, اور ولا یاسین کفی معروف, ان کسی بھی نیکی کے کام میں نبی کی مخالفت نہیں کرو گی.